وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیٰ علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرت مہتا الف الف مرت. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ سجدہ آیت نمبر 17. آج کا موضوع، کیا ہم جنت میں جانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں؟ اس کے ساتھ سامعین کرام، آج کے سبق کا آغاز ہوتا ہے. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. انما يؤمن بآياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. بس ہماری آیتوں پر وہی لوگ ایمان لاتے ہیں جنہیں ان آیتوں کے ذریعے نصیحت کی جاتی ہے، تو وہ سجدہ کرتے ہوئے گر جاتے ہیں اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور وہ تکبر نہیں کرتے. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. ان کے پہلو ان کی خوابگاہوں سے جدا رہتے ہیں اور اپنے رب کو خوف اور امید کی ملی جلی کیفیت سے پکارتے ہیں، اور ہمارے عطا کردہ رزق میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں. سامعین کرام، سورہ سجدہ آیت نمبر 17، لفظی ترجمہ، فلا تعلم نفس، پس نہیں جانتا کوئی شخص، ما اخفی لہم من قرۃ اعین، جو چھپا رکھا ہے ان کے لیے، من قرۃ اعین آنکھوں کی ٹھنڈک، جزاء بما کانوا یعملون، یہ بدلہ ہے اس کا جو وہ کرتے تھے. افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا، کیا وہ شخص جو مومن ہو سکتا ہے اس کے مانند جو نافرمان ہو، لا یستعون، وہ برابر نہیں ہوتے. سامعین کرام، اہم مضمون ہے. ایک تو جو پہلی آیت ہم نے پڑھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ فلا تعلم نفس ما اخفی لہم من قرۃ اعین، کوئی نہیں جانتا کوئی شخص جو چھپا رکھا گیا ہے ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک. اس کا کیا مطلب ہے سامعین کرام؟ انسان کی منزل اللہ ہے، اللہ کا قرب، اللہ کا دیدار اور اللہ تعالیٰ کی ملاقات. دیکھیں جنت کیا چیز ہے؟ جنت اللہ تعالیٰ سے ملاقات، اس کا دیدار اور اس کی معرفت، اس کی پہچان. ملاقات، دیدار اور اس کا قرب، یہ اس کی جگہ کا نام کیا ہے؟ جنت ہے. جنت میں ہمارا مقصود ہے، یہ بات جو ہے نوٹ کر لیں.
کہ جنت میں ہمارا مقصود ہے. اور میں آپ کو وہ آیت سناتا رہتا ہوں کہ ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر, کہ متقین جو ہیں وہ باغات میں ہوں گے, نہریں ہوں گی, پاکیزہ مجلس میں ہوں گے اور رب کے پاس ہوں گے, اپنے مقتدر بادشاہ کے دربار میں ہوں گے. تو بہرحال سامعین اکرام, یہ جزام بما کانوا, اچھا میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ کوئی نہیں جانتا کہ اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا چھپایا گیا ہے. اصل میں جنت کی نعمتیں تو ہمیں بتائی جا رہی ہیں, دوزخ کے عذاب بھی بتائے جا رہے ہیں, لیکن یہ جس عالم میں ہوگا وہ مادیات کا عالم نہیں ہوگا. اس وقت بھی سامعین اکرام میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اصلی عالم جو ہے وہ باطن ہے, اصل تو اس وقت بھی باطن ہے. دیکھیں یعنی ہم انسان ہے, اس دنیا میں رہ رہے ہیں نا, لیکن ہماری حقیقت تو یہ نہیں ہے جو کہ نظر آ رہی ہے. ہماری حقیقت تو وہ روح ربانی ہے جو کہ ہم نے ابھی پڑھی ہے, وہ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ, جب یہ اس کا ظاہری قالب برابر کر لوں اور اس میں اپنی روح پھونکوں, تو یہ ابھی ہم نے مضمون پڑھا ہے نا سامعین اکرام کہ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ, یعنی تمہارے لیے پھر روحوں کی اور تمہارے لیے سماعت اور بصارت اور دل بنا دیا. تو اصل جو چیز ہے سامعین اکرام میں عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت بھی باطن ہی اصل ہے. یہ بات اصل میں سمجھ, تھوڑا سا اس پہ غور کرنا چاہیے نا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں غور کے لیے دل دیا ہے, دماغ دیا ہے, سمجھ کی قوت دی ہے. ہم جانوروں کی طرح تو نہیں ہے نا کہ بھائی گائے بیل بھینس بکری بس ان کا کام جو ہے بس کھانا پینا ہگنا موتنا ہوتا ہے, اور کیا ہوتا ہے ان کا کام, ان کے پاس کوئی عقل ہی نہیں ہے, کوئی سمجھ کی بات بتاؤ تو وہ سمجھیں گے نہیں. انسان تو ایسا نہیں ہے, انسان کو تو اللہ تعالیٰ نے سماعت و بصارت اور دل دیا ہے, ابھی ہم نے پڑھا ہے سامعین اکرام. تو تھوڑا سوچنا چاہیے. اس وقت بھی میں یہ کہہ رہا ہوں, اور مدعا میرا کہنے کا یہ ہے, میں پہلے سے یہ بتا دوں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں حقیقت جو ہے اس وقت بھی باطن ہے, ہماری حقیقت اس وقت بھی باطن ہے. وہ جب یعنی یہ دونوں چیزیں جب مل جائیں, روح اور جسم مل جائیں, ہم اس کو انسان کہتے ہیں, لیکن جب یہ جدا ہو جاتی ہیں ہم اور جنازے کا وقت ہوتا ہے تو ہم گھر والوں کو کہتے ہیں یا گھر والوں سے کہتے ہیں بھائی میت کو باہر لے آؤ, جنازے کا وقت ہو گیا. میت اس وقت میت کہتے ہیں, یہ نہیں کہتے ہیں افضال کو باہر لے آؤ, افضال تو چلا گیا. تو اس وقت بھی حقیقت جو ہے وہ باطن ہے سامنے نکلا. اب باطنی نعمتیں کیا ہیں, تو اس کی صرف مثال بیان ہو رہی ہے. قرآن میں باطن کی بات کی ہے اللہ تعالیٰ نے, جنت کی نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے, دوزخ کے عذابوں کا تذکرہ کیا ہے, لیکن اس وقت سامعین اکرام یہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہیں, اس کا عذاب اور اس کا ثواب, جزا اور سزا دونوں ہماری سمجھ سے بالا ہیں. لہٰذا میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے بعض جگہ جنت کا تذکرہ کیا ہے تو ساتھ لگا دیا ہے کہ مثل الجنت التی وعد المتقون, مثال اس جنت کی جس کا وعدہ متقیوں سے کیا جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ بھئی یہ تو مثال ہے, اور حقیقت کیا ہے, فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, کوئی نہیں جانتا, حقیقت کوئی نہیں جانتا کہ بھئی اللہ تعالیٰ نے انسان کے آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے کیا کیا نعمتیں رکھی ہیں. اور یہ ایک ایسی بات ہے سامنے کا نام, میں عرض کرتا ہوں کہ اصل نعمت کیا ہے جنت کی, اور یہ تو حدیث سے ثابت ہے. بازار
بازار لگیں گے, رب کے دیدار کا وقت ہوگا, ملاقات کا وقت ہوگا, ہر جنتی کے اعمال کے حساب سے اس کو دیدار کے مواقع فراہم کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ اور رب العالمین کا دیدار جس کا ہم اس وقت کوئی تصور نہیں کر سکتے, لیکن اعلیٰ ترین نعمت ہے, بڑھ کے اس سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا دیدار اور اس کا قرب, قرب خداوندی عند ملیک مقتدر, اس کا کوئی ہم تصور نہیں کر سکتے. سامنے کرام, جنت کی نعمتیں تو اپنی جگہ ہیں جو بیان کی جا رہی ہیں, وہ بھی مثال ہیں, بات کہیں اس سے اعلیٰ اور عرفہ ہوگی. جو جنت کی نعمتیں بیان کی جا رہی ہیں اس سے کہیں بات اعلیٰ اور عرفہ ہوگی, اور پھر اس کے مقابل میں جو حقیقی نعمت ہے, ورضوان من اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ کی رضا کی, اس کی خوشنودی کی, اور اس کے دیدار کی, اور اس کے ملاقات کی, اس وقت یہ ہماری چھوٹی سی عقل میں یہ بات نہیں آ سکتی. اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہا ہے, فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, کوئی نہیں جانتا, کوئی انسان نہیں جان سکتا جو اس کی آنکھوں کی, دیکھیں ہے ہی نہیں نا یہ, یعنی ہم دیکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے, مثال کے طور پہ میں عرض کرتا ہوں, اس وقت جتنا بھی ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کے متعلق سوچتے ہیں, اس کی صفات کے متعلق, ایسی ہوگی, ایسے ہوگا, اتنی قدرت ہوگی, اتنا حسن ہے, اتنا حسین ہے, اور اتنا کریم ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ, یعنی صفات تو ہیں ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ حسین ہے کتنا, اس کا کوئی ہم تصور نہیں کر سکتے. موسیٰ علیہ السلام ایک جلوے کی تاب نہ لا سکے اس کی ذات کی بات الگ ہے, کوہ طور پہ کیا ہوا تھا, کوہ طور پہ تو ایک جلوہ اللہ تعالیٰ نے اپنا ڈالا تھا, فلما تجلا ربہ للجبل جعلہ دکا, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا, ختم. وخر موسیٰ صعقا, اس کے اثر سے ادھر موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. تو بہرحال وہ چیز جو ہے یعنی اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. یہاں اللہ تعالیٰ یہ یعنی اس قسم کی کم آیات ہیں قرآن میں, لیکن ایک جگہ ہے مثال کے طور پہ یا جو بھی ہے, لیکن کم ہے. فلا تعلم, یہاں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کوئی نہیں جانتا, فلا تعلم نفس. اب یہ ہے کہ بے حد و حساب, فلہم اجر غیر ممنون, بے حد و حساب اجر ہے ان کے لیے. لیکن بات یہ ہے, اب دیکھیں تھوڑا سا سوداگری کی بات کرتے ہیں, انسان ہمیشہ زیادہ فائدے کے لیے تھوڑے فائدے کو قربان کر دیتا ہے, تھوڑا نقصان برداشت کر لیتا ہے, زیادہ فائدے کے لیے تھوڑا نقصان برداشت کر سکتا ہے, تھوڑا فائدہ بھی. مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں ایک آدمی یعنی ایک بینک یہ اعلان کرے, مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں کہ مثال ہے سامنے کرم, ایک بینک یہ آپ کو اعلان کر دے, نیشنل, کون سا بینک, نیشنل جو گارنٹی والا ہے, کہتے ہیں کہ بھائی تم مجھے تم ہمیں جتنا سرمایہ دو گے اس کا 10% جو ہے میں آپ کو ایک مہینے میں لوٹا دوں گا. کیا مطلب ہوا, 1,00,000 روپے دو گے 10 دنوں بعد 10,00,000 ہو جائیں گے, یا چلیں 1 سال بعد, پہلے تو وہ اسکیمیں چلتی تھی نا 5 سال میں وہ رقم ڈبل ہو جاتی تھی, ابھی تو میرے خیال سے نہیں ہے وہ, تو آپ 1 سال یعنی مثال کے طور پہ کہ آپ کر لیں کہ 1 سال بینک اعلان کرے کہ بھئی تم 1,00,000 کے 10,00,000 ہم سے لے لینا, تو آپ کا کیا خیال ہے, لوگ جو ہے ٹوٹے نہیں پڑیں گے, کھڑکیاں نہیں توڑ دیں گے اس کی, اتنا رش لگ جائے گا کہ بھئی لے لو پیسے ہمارے پاس ہیں, لے لو, ہم سونا بھی بیچتے ہیں, گھر میں خواتین زیورات بیچ دیں گی کہ بھئی
سال بعد 10 لاکھ تو مل رہے ہیں. یہ یقین کی بات ہوتی ہے سامعین کرام, یقین کی بات ہوتی ہے. ہم عمل نہیں کر رہے جنت کے لیے, کیا مطلب؟ ہمیں یقین نہیں ہے جنت کا. تو جب آپ جنت کے لیے کوشش نہیں کر رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ آٹومیٹک پھر جہنم میں جائیں گے. یعنی دیکھیں, میں نے آپ کو کہا ہے کہ جہنم جو ہے بہت آسان ہے. جہنم میں جانا, اگر آپ آخرت میں جہنم میں جانا چاہتے ہیں تو بہت آسان ہے. اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو نظر انداز کر دیں, اللہ تعالیٰ کی یاد سے دل کو بھلا دیں, دنیا کے ظاہر پر یقین کر لیں کہ یہی میرا مستقبل ہے, یہی دنیا ہے, یہی ہے سب کچھ, یہی کامیابی ہے اور یہی ناکامی ہے. تو اگر آپ ایسا کر لیں گے تو بس ٹھیک ہے. آپ کہتے ہیں بس میں اپنی مرضی سے سب کچھ کروں گا. قرآن کو جس طریقے سے ہم نے ایک طرف رکھ دیا ہے نا اپنی عملی زندگی میں, اور بس اس کو ایک محض کتاب تلاوت بنا دیا ہے, کتاب ناظرہ, کتاب تلاوت, تو بس سیدھے سیدھے یہ جہنم کا سودا کر لیا ہے ہم نے سامنے کرا. اللہ ظاہر کو ترجیح دے دی ہم نے باطن پہ. یہ الفاظ ذرا غور کریں, اگر اس میں کچھ تضاد ہے تو مجھے پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں, یو آر رانگ, ایسا نہیں ہے. ظاہر کو ہم نے ترجیح دے دی ہے باطن پہ, دنیا کو ہم نے ترجیح دے دی ہے آخرت پہ, آخرت کو ہم نے بلا دیا ہے, اللہ تعالیٰ کو ہم نے بلا دیا ہے بحیثیت مقصد حیات. مانتے تو ہیں لیکن مقصد حیات نہیں ہے وہ ہمارا, اور محبوب واحد نہیں ہے وہ ہمارا, اور بھی محبوب ہیں. تو پھر اپنی نفسانی خواہشات پہ آپ دیکھیں, ہم یہ معاشرہ جو ہے, میں پاکستانی معاشرے کی بات کروں, یہ معاشرہ ایک یعنی نفسانی خواہشات والا, من چاہی زندگی گزار رہے ہیں ہم لوگ تمام. اعلیٰ جو اشرافیہ ہے یا جو ہم ادنا لوگ ہیں, یہ سب نفسانی خواہشات کی بنا زندگی گزار رہے ہیں. اللہ ہمارا مقصود نہیں ہے, ہمارا مقصد ظاہر ہے. ظاہر کو ہم نے اصل سمجھ لیا ہے, اسی کے لیے ساری کوششیں اسی کے لیے. تو جہنم میں تو ہم نے مطلب بہت آسان کر دیا اپنے لیے, جہنم میں جانا جو ہے وہ عملاً بہت آسان کر دیا ہے. لیکن اگر ایک انسان کا عقیدہ ہو جائے, ایمان لے آئے وہ اللہ پہ کہ ہاں اللہ ہی میرا مقصود حیات ہے, میں نے اللہ کے لیے زندگی گزارنی ہے, اور وہ یہ کہہ دے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, کہ میری نماز, میری قربانیاں, میری زندگی, میری موت اللہ کے لیے, چونکہ رب العالمین ہے, اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں. اور یہ بھی کہہ دے کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین, میں نے اپنا رخ پھیر لیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف, جو کہ رب السماوات والارض ہے, اور میں یکسو ہوں, میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں. اگر کسی شخص نے ایسا کر لیا تو اب اس نے اپنے لیے جنت کا راستہ چن لیا, کیونکہ اللہ اگر اس کی منزل بن گیا تو اب یہ یقیناً اللہ کے راستے پر چلے گا. اللہ کے راستے پر چلے گا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ قبول کر کے اس کے مطابق اللہ کے راستے پر چلے گا اور سیدھا جنت میں جائے گا. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے, ہاں یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. کیوں کہ جو عمل کرے گا آخرت کے لیے اس کو جنت ملے گی, جو عمل کرے گا دنیا کے لیے اس کو دنیا ملے گی آخرت نہیں ملے گی. اس میں تھوڑا سا یعنی جس کا مقصد جو ہے, یہ ایک آیت سے بہت اچھی طرح اس کی وضاحت ہو سکتی ہے. میں آیت پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے, من کان یرید العاجلۃ عاجلنا له فیہا ما نشاء لمن نرید ثم جعلنا له جہنم یصلاها مذموما مدحورا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس نے ارادہ کر لیا عاجلہ کا, جو عاجلہ چاہتا ہے, عاجلہ دنیا کو کہتے ہیں, عاجلہ تعجیل جلدی سے ہے, جو جلدی حاصل کرنا چاہتا ہے جلدی. تو وہ دیکھیں دنیا کو دنیا کیوں کہتے ہیں, دنیا دنا, دنا سے مشتق ہے, دنیا دنا کہتے ہیں نزدیک,
آخرت آخر میں. تو یہ تھوڑا سا وہ ہے. تو عاجلہ کہتے ہیں قرآنی اصطلاح میں دنیا کو جس نے جلدی چاہی, یعنی دنیا کو اپنا نصب العین مان لیا, دنیا کو حقیقت مان لیا, دنیا کی کامیابی ہی کے لیے ساری کوششیں کرتا رہا. من کان یرید العاجلہ, جو عاجلہ چاہتا ہے یعنی آخرت کو بھول کے اگر کوئی اپنی زندگی دنیا کے لیے وقف کر دے, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں عجلنا لہو فیہا ما نشاء لمن نرید, ہم ان کو جلدی دے دیتے ہیں. ایسے اشخاص کو جو دنیا کے طلبگار ہیں ان کو دنیا ہم دے دیتے ہیں, لیکن ما نشاء لمن نرید شرائط ہیں اس کے ساتھ, جتنا ہم چاہیں جس کو ہم چاہیں. حسب منشا آپ کو دنیا نہیں مل سکتی. اگر کہ آپ دنیا کے طلبگار ہیں تو حسب منشا آپ کو نہیں ملے گی, اللہ کی تقسیم ہے. نحنو قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا, ان کی معیشت جو ہے وہ میں نے تقسیم کر دی ہے. کیا امریکہ میں کوئی غریب نہیں ہے؟ کیا لندن میں کوئی غریب نہیں ہے؟ انگریز ہیں کیوں نہیں, سب ایک ہی درجے کے تھوڑی ہیں. تو عجلنا لہو فیہا ما نشاء لمن نرید, جو جلدی کرتا ہے میں جلدی دے دیتا ہوں اس کو. دوسری جگہ ہے وَإِنَّا لَمُوَفُّهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ منقوص, ان کا جو بھی نصیب ہے بغیر کسی کٹوتی کے میں ان کو دے دیتا ہوں. ثُمَّ جَعَلْنَا لَهُ جَهَنَّمْ, اب اس کا ٹھکانہ جو ہے آخرت اس نے تو مانگی نہیں, آخرت کے لیے کوشش ہی نہیں کی, دنیا ہی مانگی, دنیا میں نے دے دی. لیکن ثم جعلنا لہو, اس کا اب ٹھکانہ کیا ہے موت کے بعد؟ جہنم. یسلاھا مذموما مدحورا, یہ جائے گا اس میں ذلیل اور دھتکارا ہوا. اور ومن کانا یرید ومن اراد الاخرتا, توجہ, جس نے ارادہ کر لیا آخرت کا, یعنی دنیا میں رہا لیکن آخرت کے لیے. وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا, صرف ارادے سے کام نہیں بنے گا, اس کے لیے اس کے مناسب کوشش کی, مال اور جان کھپا دیا. مورا تن من دھن سب پھونک دیو, وہ ہے نا ایک نعتیہ وہ ہے, مورا تن من دھن سب پھونک دیو, اس میں اپنی قوتوں کو صرف کر دیا. وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا, جتنی کوشش اس کے لیے درکار تھی اتنی کوشش اس کے لیے کی, تو کیا ہوگا؟ فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا, ان لوگوں کی کوشش کو اللہ تعالیٰ قدردانی کی نگاہ سے دیکھے گا, اس کی قدر ہوگی. جزام یہاں کیا ہے؟ جزام بما كانوا يعملون, کوئی نہیں جانتا کہ اس کی آنکھوں کے ٹھنڈک کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا چھپا رکھا ہے. اور یہ ہوگا کیا؟ جزا, بدلہ. ما کانو یعملو, جو وہ عمل کرتے تھے. تو مومن تو اللہ کے لیے جیتا ہے. مومن کیا مقصود آخرت کی کامیابی ہوتی ہے سامنے کرام, وہ اپنا سب کچھ اللہ کے لیے وقف کر دیا ہوتا ہے اس نے. ظاہر ہے کہ وہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, تو بہرحال سامنے کرام جزام بما کانوا یعملون. دیکھیں جہنم بھی اعمال سے ملے گی, جو جہنم کے اعمال ہیں عام طور پہ اس کے لیے کوئی خاص کوشش نہیں کرنی پڑتی. تو وہ جنت جہنم کے بارے میں ہم نے بھی پڑھا تھا نا سامنے کرام کہ آیت نمبر 14 میں ابھی ہم نے پڑھا تھا, فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا إِنَّا نَسِيْنَاكُمْ, ہم نے تمہیں بھلا دیا, تم نے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا, پھر ہم نے تمہیں یہاں اپنی رحمت سے بھلا دیا. وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, آیت نمبر 14 میں آپ پڑھ سکتے ہیں کہ جو عمل تم نے کیا اب اس کے بدلے میں دائمی عذاب کا مزہ چکھو. اور یہاں کیا ہے,
فلا تعلموا نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزام بما کانوا یعملون. دیکھیں جہنم کے لیے بھی اعمال ہیں اور ولہم اعمال دون ذلک, لیکن جنت کے لیے بھی پھر اعمال ہیں. جنت کے اعمال میں نے آپ کو بتا بھی دیا ہے. جنت کا عمل دیکھیں, جنت کمائی جاتی ہے اعمال سے, ملے گی اللہ کے فضل سے, کمائی جائے گی اپنے اعمال سے. جزام بما کانوا یعملون, جنت ہمارا استحقاق نہیں ہے سامعین کرام. یہ الگ بات ہے کہ جن لوگوں نے جنت یعنی جنتیوں کے کام کیے, اللہ تعالیٰ ان کو اپنے فضل سے جنت میں داخل کر دے گا, یہ تو اس کا انعام ہے. لیکن جو جہنم ہے یہ تو پھر جلنا ہے, وہاں پہ دوزخ میں جلنا ہے, وہ ان کا مقدر ہے, وہ اعمال کی بدلے ہیں. جنت تو دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. بندگی رب یہ کوئی احسان نہیں ہے ہمارا کسی, یہ ہمارا حق ہے, اللہ کا ہم پہ حق ہے. اکثر تو یہ ہوتا ہے نا کہ ہم بڑا ایک بعض لوگ اتراتے ہیں اپنی عبادات پہ, یا جو کچھ انہوں نے خرچ کیا ہے, جسم مال و جان اللہ کی رہے, اس پہ پھر بعض لوگ عام عوام ہے نا, اصل میں یہ ذہن کی اپروچ اتنی نہیں ہے ہماری. ہم کہتے ہیں یار یہ کسی پہ احسان ہے ہمارا, نہیں احسان نہیں ہے, بلکہ یہ دیکھیں یہ حق ہے. اللہ کی بندگی اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دینا, جیسے کہ ہم نے ابھی پڑھا تھا نا, تو یہ حق ہے اللہ تعالیٰ کا. جیسا کہ مثال کے طور پہ آپ نے, مثال کے طور پہ عرض کر رہا ہوں, آپ نے ایک اپنے لیے بکرا خرید لیا, 20,000 روپے کا بکرا خرید لیا. اب آپ نے پیسے دے دیے, بکرا آپ کا ہوا, اب چاہیں پالیں یا ذبح کر کے کھا لیں. چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں نا آپ کو, چاہیں پالیں, چاہیں رکھیں, چاہیں ذبح کر کے کھا لیں, سیخ کباب بنا لیں, باربیکیو کر لیں, چانپے بنا لیں. تو وہ تو آپ کی چیز تھی, 20,000 روپے کا آپ نے لیا, اب آپ کی چیز ہے, تو اس میں بکرے کا کیا احسان ہو گیا ہم پہ؟ بھئی ہم نے تو خرید لیا تھا. اللہ تعالیٰ ہم کون ہیں؟ ہم تو اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمارا مالک ہے, ہمارا آقا ہے, بندگی ہمارا حق, اس کا حق ہے, ہم نے کرنی ہے بندگی, اور کوئی ہے ہی نہیں, کوئی اور معبود ہی نہیں ہے, کس کا کہنا مانے, کوئی اور مقصود ہی نہیں ہے, کس کے حکم کے سامنے سر جھکا دیں. تو یہ ایک بات ہے ذہن میں رکھیں. تو بہرحال جزام بما کانوا یعملون, میں تلاوت کرتا ہوں سامعین کرام میرے ساتھ, آپ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, کوئی نہیں جانتا, کوئی نفس یہ نہیں جانتا, ما اخفی لهم کہ کیا پوشیدہ ہے ان کے لیے, من قرۃ اعین ان کے آنکھوں کی ٹھنڈک, جزام بما کانوا یعملون. یہ بدلہ ہے جو وہ عمل کرتے تھے. تلاوت سن. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما کانوا یعملون. اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون. No soul knows what eyes delight awaits them, a reward for what they used to do. سامعین کرام, اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا.
اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.